السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو اللہ آفیشیل یوٹیوب چینل فین چین کے نام سے فیس بک پیج۔ دوستو آپ لوگوں کے سامنے جو میں بنڈل اوپن کر رہا ہوں نا، بچہ سویٹر کے نام سے یہ بنڈل آیا ہے، بڑا ہی زبردست مال ہے۔ تمام سائز جو ہے نا بچوں کا سائز ہوتا ہے اس میں، ٹھیک ہے، چھوٹے سائز کے اس میں سائز ہوتے ہیں۔ سویٹر جرسی جو ہے بچوں کی زیادہ سیل ہوتی ہے سردیوں میں، اور بالکل ہی مناسب ریٹ میں آپ کو مل جائے گا۔ البراج کمپنی کا مال ہے، تقریباً 180-90 دانہ اس کے اندر موجود ہے، اور بالکل ہی مناسب ریٹ میں آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے آرڈر کر سکتا ہے۔ پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ملٹی چارج، آپ لوگوں کی ٹرک اڈے کے تھرو مال آپ کو ڈیلیور کیا جائے گا۔ صرف اور صرف 10,500 روپے میں بچہ سویٹر آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ آپ پورے پاکستان سے آرڈر کر سکتے ہیں۔ جو یوٹیوب پہ ہماری ویڈیو کو واچ کریں یوٹیوب کو سبسکرائب کریں، جو فیس بک پیج پہ ہماری ویڈیو کو واچ کریں فیس بک پیج کو فالو کر لیں، اور ماشاء اللہ اسٹاک آپ چیک کریں، ایک ایک پیس آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں۔ مال زبردست ہے، اسٹاک بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے، بچوں کے حوالے سے بڑا ہی ہاٹ آئٹم ہے۔ ابھی مال دکھانے کا، وزٹ کرانے کا آپ لوگوں کو مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ لگ سکے کہ کس طرح کی کوالٹیز بنڈل میں نکلے گی۔ تو ابھی گرم کے لحاظ سے میں تمام ویڈیوز اپلوڈ کر رہا ہوں۔ جو ہمارے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں، یوٹیوب کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ لوگوں کو مل سکے۔ بہت ہی اعلیٰ آئٹم ہے، زبردست ہے۔ پنجاب والی سائڈ پہ 3 سے 4 دن میں، سندھ والی سائڈ پہ 1 سے 2 دن میں، کراچی میں ہوم ڈلیوری آپ کو مل جائے گی، کے پی کے لیے بھی آپ لوگوں کو مال مل جائے گا۔ پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہوگا، واٹس ایپ آپ کو بلٹی کر دی جائے گی، جس کو بھی چاہیے پوری ڈیٹیل لے کے مال لے سکتا ہے۔ اور جو بھی مال آپ نے لینا ہو اس کی اسکرین شاٹ آپ نے ہمیں سینڈ کرنی ہوگی، تاکہ ہمیں مال کا پورا آئیڈیا ہو سکے کہ کون سا مال آپ مانگ رہے ہیں، کیونکہ کوالٹی اور نیم وائز کے لحاظ سے ملتے جلتے نام ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اس کا مارکا ہوتا ہے، جیسے 0800 0700 یہ اس کا مارکا ہوتا ہے، تو آپ نے اس نام سے ہم سے بتانا ہے کہ ہمیں 0800 مارکا چاہیے، ہمیں یہ والا مال چاہیے، تو اس لحاظ سے ہم آپ لوگوں کو مال بیچیں گے، تاکہ کوئی مسٹیک آپ سے اور